محمد صلوات. بلا عظیم ہے کتنا علی کا دروازہ، بلا عظیم ہے کتنا علی کا دروازہ، فضیلتوں نے بھی ڈھونڈا علی کا دروازہ، علی کا دروازہ، علی کا دروازہ. کھڑے تھے لوگ بہت انتظار میں، لیکن کھڑے تھے لوگ بہت انتظار میں، لیکن ستارہ دیکھ کے اترا علی کا دروازہ. بلا عظیم ہے کتنا علی کا دروازہ، علی کا دروازہ، علی کا دروازہ. نبی کے شہر میں تم کس طرح سے جاؤ گے؟ نبی کے شہر میں تم کس طرح سے جاؤ گے؟ کہ راستے میں پڑے گا علی کا دروازہ. بھلا عظیم ہے کتنا علی کا دروازہ، علی کا دروازہ، علی کا دروازہ. قسم ہے خانہ کعبہ تیرے تبسم کی، قسم ہے خانہ کعبہ تیرے تبسم کی، خدا کے گھر میں بھی دیکھا علی کا دروازہ. بھلا عظیم ہے کتنا علی کا دروازہ، فضیلتوں نے بھی ڈھونڈا علی کا دروازہ، علی کا دروازہ، علی کا دروازہ. صلی اللہ علی محمد و علی محمد.